बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। भारत में अगले दिन नागालैंड में भारतीय आर्मी ने फायरिंग की और फायरिंग एक ट्रक के ऊपर की जिसमें कि कौन जो कि कानों में काम करते हैं वहाँ पे वो जा रहे थे और फायरिंग करके उनमें से 6 लोगों को मार दिया। और बाद में ये कहा कि हमें इत्तला थी कि यहाँ पे कोई सेपरेटिस्ट जा रहे हैं, लिहाजा उस इत्तला के मुताबिक हमने ये काम किया। और पता बाद में ये चला कि वो बेगुनाह लोग जो कि कानकन जो करीब पुरबा लोग थे वो मार दिए। और फिर जो उनके लवाकिन और लोगों ने बाद में काफ़ी एहतजाज किया तो उस एहतजाज के नतीजे में 10 और मार दिए। अब ये जो वतीरा है ये मारने का ये बज़ाहिर यूँ लगता है कि इंसानी जान जो है उसकी वक़्त वहाँ पे ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पे सिर्फ मैं इसके नागालैंड के रेफरेंस से ये बात नहीं कह रहा, जो कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वहाँ पे और जो पहले सिखों के साथ हो चुका है, अगर वो चीज़ें हम ज़हन में रखें तो वो सिर्फ वहाँ पे या गाय की जान की कोई वक़्त है या फिर हिंदू पॉपुलेशन जो है उनकी जान की वक़्त है। उसके अलावा ईसाई हों, सिख हों या ये नागालैंड के लोग हैं या और भी वहाँ पे आप देखिए कि कई तहरीकें, कई ऐसी मूवमेंट चल रही हैं जो कि भारत से निजात चाहती हैं। उनमें नागालैंड की मूवमेंट है, मिज़ोरम वाले हैं, कश्मीर और खालिस्तान तो बहुत ही प्रोमिनेंट किस्म की मूवमेंट्स हैं, फिर मणिपुर है, तो कई वहाँ पे मूवमेंट चल रही हैं। अगर तो वहाँ पे हालात ऐसे होते कि इन लोगों के मुतालबात हैं, चीज़ें वो चाहते तो वो अलहदा अपने लिए वतन चाहते हैं, लेकिन अगर उनको संभाला जाता, उन लोगों के साथ सलूक अच्छे होते तो वो लाजमी बात है कि आहिस्ता आहिस्ता लोग जो हैं वो रिकंसाइल कर जाते हैं। लेकिन यहाँ रिकन्सिलेशन के चांसेस नहीं। आप सोचिए कि आर्मी को 1958 में 1958 में खसूसी पावर्स दी गई नागालैंड में लोगों के ख़िलाफ़ या उनके जो भी सेपरेटिस्ट थे उनके ख़िलाफ़ एक्शन करने के लिए, और वहाँ कोई आप मार दें किसी को तो पूछने वाला कोई नहीं। वो पावर्स आज दिन तक चल रही हैं जिसके नतीजे में इतने सारे लोग मारे गए। और आप इतने मारे जाने के बाद अब नेचुरली मुतालबा है कि एक तो इनसे पावर्स वापस ली जाएँ, दूसरा ये है कि जिन्होंने कत्ल किए हैं उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाए, उनको अदालतों में ले जाया जाए, जो मेरा नहीं ख्याल कि भारत कभी करेगा। और सो इन चीज़ों की वजह से वहाँ पे बेइत्मीनानी रहेगी। नागालैंड कुछ अरसे से ये फिर एक्टिव हो पड़ा था और यहाँ पे उन्होंने अपना एक अलग झंडा भी बनाया। फिर इंग्लैंड में कोई उन्होंने अपनी नागालैंड की कोई आज़ाद हुकूमत पहले कायम की। ये वक्तन फ़वक्तन कुछ न कुछ नागालैंड में होता रहता था। नागालैंड एक उनके इंडिपेंडेंट मुल्क का नाम उन्होंने तजवीज़ किया हुआ है कि नागालैंड बननी चाहिए और उसमें सिर्फ नागा लोग होंगे। और नागा सिर्फ यहाँ के नहीं बल्कि जो बर्मा की साइड पे भी नागाज आबाद हैं वो चाहते हैं कि वो भी उसका हिस्सा बने। सो लाजमन बर्मा शायद इसको सपोर्ट नहीं करना चाहेगा। 1950 में ये जो नागा नेशनल काउंसिल है इसको एक बड़ा इन्होंने एक उस ज़माने में एक इनकलाब लाने की कोशिश की और ख़ासा उसमें कत्ल व गारत हुई, काफ़ी लोग मारे गए। उस इंसर्जेंसी के नतीजे में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ नागास का भी ख़ास तौर पे, और एक अलहदा कौम, अलहदा हुकूमत बनाने की, अलहदा मुल्क बनाने की एक डिमांड थी जो उस वक़्त पूरी ना हुई। ये वायलेंस जी थी बाद में फिर ज़रा कम हो गई क्योंकि इसके बाद एक माहिदा भी हुआ जो कि मेजॉरिटी नागालैंड स्टेट के लिए आप कहें कि वो शिलोंग एकॉर्ड था, 1975 में हुआ। तो उसके बाद कुछ थोड़ा ये सिलसिला कम हो गया था, लेकिन फिर ये कुछ साल पहले फिर ये काफ़ी चीज़ एक्टिव हुई। नागास के जो अभी जो एक्टिव नज़र आते हैं वो काफ़ी सारे इनके फैक्शंस हैं जो कि जो सोशलिस्ट नागा जैसे नेशनल सोशलिस्ट काउंसिल ऑफ नागालैंड है वो मुतालबा कर रही है और वो भी एक्टिव हैं और उनकी डिमांड यही है कि एक अलहदा मुल्क उनको दिया जाए। अब यहाँ पे जो भारतीय फ़ौज ने कार्रवाई की उसमें कुछ 14 शहरी जो मारे गए, अब उसकी वजह से हालात वहाँ पे बिगड़े हुए हैं।
یہ اس کو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں کہا جا رہا، بلکہ شہریوں کا خیال ہے کہ یہ قتل کیے گئے ہیں اور افواج جو ہیں وہ انہوں نے بہت بے احتیاطی یا جان بوجھ کے یہ کام کیا ہے، ورنہ تو احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ جب آپ اپنے ہی لوگوں کو جو کہ پرامن ہیں آپ کے شہری، اگر ان کو آپ اتنی بڑی تعداد میں مار دیں تو پھر وہ نیچرلی کوحرام مچتا ہے۔ آج ناگالینڈ میں احتجاج بہت زور شور سے جاری ہے۔ وہاں پہ ناگالینڈ کے جو لوگ ہیں انہوں نے ڈیڈ باڈیز رکھیں اور ایک میدان میں لے جا کے تو وہاں نہ صرف انہوں نے جنازوں کے اوپر رونا رویا اور تقریریں بھی کیں، بلکہ ناگالینڈ کے جو اپنے چیف منسٹر ہیں وہ بھی اس میں شریک ہوئے۔ اور یہ جو ناگالینڈ کی ان کی شمال مشرقی جو ہے ریاست، اس میں 24 گھنٹے کا کرفیو نافذ کر دیا گیا، صرف اس وجہ سے کہ وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ احتجاج نہ کریں۔ لیکن اس کرفیو کے باوجود لوگوں نے کرفیو کی خلاف ورزی کی اور باہر نکل کے انہوں نے احتجاج کیا، لاشیں رکھیں۔ اب چیز یہ ہے کہ یہ آج تو یہ ایک تازہ ہے واقعہ، اور بھارت کی حکومت نے کہا کہ جی ہم نے ایک انکوائری آرڈر کر دی۔ اب انکوائری جو ہے وہ سب سے بڑا فراڈ ہے۔ آپ دیکھیے کہ کشمیر میں کونان اور پوشپورہ کے علاقے میں 1993 کا واقعہ ہے کہ وہاں پہ ایک رات میں تقریباً کوئی 150 یا 200 کے قریب، اب ایگزیکٹ فگر مجھے یاد نہیں، خواتین کی بے حرمتی کی گئی، اور اس میں بعض بوڑھی عورتیں تھیں جن کی بے حرمتی ہوئی۔ وہ آپ کہہ لیجئے کہ 60 سال سے زیادہ عمر کی خواتین تھیں، ان کے ساتھ بھی زیادتی کی گئی۔ کئی دفعہ انکوائریاں ہوئی لیکن اس کا کچھ نہیں کیا گیا، اور ہر انکوائری کے بعد کوئی نہ کوئی جھوٹ سچ بول کے تو لوگوں کو وہاں سے ان کو بری کیا گیا یا اس کو معاملے کو گول کرنے کی کوشش کی۔ پھر اس کو بھی چھوڑ دیں آپ۔ یہ پھر 2007 میں ایک وہاں کی خاتون جس نے کوئی NGO بنائی ہوئی تھی، ینگ خاتون، اس نے جا کے فزیکلی سارے تحقیقات کی، چیک کرنے کے بعد NGO کے ذریعے وہ اپنا کیس لے کے سپریم کورٹ میں گئی۔ اب سپریم کورٹ میں 2007 سے لے کے آج دن تک 14 سال ہو گئے، وہ کیس 14-15 سال ہو گئے آپ کہہ لیجئے، وہ کیس وہیں پینڈنگ ہے، اس کی ہیئرنگ نہیں ہوتی۔ اسی طرح جتنے بھی وہاں پہ کشمیر میں قتل و غارت ہوئی ہے یا جہاں بھی ہوئی ہے قتل و غارت، اس کا اگر آپ حشر دیکھیں تو وہ یہی ہے کہ عدالتیں ان کو انصاف دینے کو تیار نہیں۔ یہ وہ چیز ہے جو کہ بالآخر مجبور کرتی ہے ان شہریوں کو کہ وہ اپنے لیے کم از کم انصاف کے حصول کے لیے ایک علیحدہ اپنی ریاست بنائے جہاں ان کے اپنے لوگوں کی سنوائی ہو۔ اب یہ جو اب ہوا ہے یہاں ناگالینڈ میں جو کچھ ہوا ہے، اس کے بعد وہاں پہ کافی پرتشدد فسادات ہوئے ہیں، لوگوں نے فوج کی گاڑیاں جلائی ہیں۔ اب اس سے آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہاں پہ اس چیز کے اوپر کتنی نفرت ہے، کتنا زیادہ لوگوں کے اندر ایک احتجاج کے لیے ایک غم و غصہ ہے کہ یہ یہاں پہ کیا کیا گیا۔ لیکن یہ غم و غصہ جو ہے وہ آپ کو کشمیر میں روزانہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ سکھ نہیں بھولے جو ان کے ساتھ 1984 میں کیا گیا، جو ان کے دربار صاحب پہ حملہ ہوا تھا اور اس میں بڑے بڑے سکھ مارے گئے۔ پھر اسی طرح دہلی میں ان کے خلاف قتل و غارت ہوئی، ایک رات میں کہتے ہیں کہ 2-2.5 ہزار سکھ اور ان کی عورتیں مار دی گئیں، بچے مارے گئے، بعض کہتے ہیں کہ عورتوں کے ساتھ ریپ وغیرہ بھی کیے گئے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ایک بہت بڑی ہندو پاپولیشن چونکہ بہت بڑی ہے، اور یہ دوسری پاپولیشن جو ہیں، دوسری جو اقلیتیں ہیں، ان کی چونکہ تعداد خاصی کم ہے تو یہ ان کو اوور پاور کر جاتے ہیں، ورنہ شاید یہ جرت نہ کریں۔ سکھ ایک دلیر قوم ہے، بہادر قوم ہے، اسی طرح کشمیری دلیر لوگ ہیں، وہ اگر انسرجنسی کریں اور وہ بڑی دلیرانہ طریقے سے وہ کرتے ہیں، لیکن وہ یہی مسئلہ ہے کہ آپ ایک اپنی میجورٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ دوسری قوموں کو ذلیل کر رہے ہیں۔ تو یہ جو ذلیل کرنے کا جو رستہ اختیار کیا ہوا ہے، یہ مودی کے دور میں آ کے بڑا ہے۔ مودی نے جب سے نفرتیں وہاں پہ پھیلائی ہیں تو تمام اقلیتیں زیر عتاب ہیں اور وہ متنفر ہوتی جا رہی۔ سو اس سے آج آپ کہہ لیجئے کہ ناگالینڈ کا ایشو ہے، کل کسی اور کا ہوگا، لیکن یہ بد امنی ڈیفینیٹلی یہ مودی کے دور کی پیداوار ہے، جس نے کہ وہاں پہ ہندوتوا کا نعرہ لگا کے تو نفرتیں پھیلائی ہیں۔ میں ہمیشہ جب یہ سوچتا ہوں تو میں اپنے قائد اعظم کے لیے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ان کو کرور جنت نصیب کرے، جس نے یہ سوچا کہ اگر مسلمانوں کو علیحدہ وطن نہ دیا گیا تو وہ ساری عمر ہندو کے ظلم کے نیچے پستے رہیں گے۔
یہ وہ چیز ہے جو کہ ہمیں سوچنی چاہیے، شکر گزاری کرنی چاہیے، اور اس وطن کا تحفظ کرنا چاہیے، اس کو ایک نعمت خداوندی سمجھ کے اس کے لیے جانیں قربان کر دینی چاہیے، لیکن اس کا تحفظ کرنا چاہیے تاکہ یہ جو ایک نعمت عطا ہوئی اللہ کی رحمت اور ہمارے اکابرین کی کوشش سے، اس کا کچھ نقصان نہ ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔